मुज़फ़्फ़र रहमान साहब, गुफ्तगू आपने सुनी। फैसल चौधरी कह रहे हैं ये कैसी हुकूमत है, आपको इस वक्त पूरे मुल्क में एक हार्मोनाइज करना चाहिए और सियासी जमातों के दरमियान इख्तलाफात हैं, आपका एक स्पेसिफिक पॉइंट ऑफ व्यू है, ये आप लोगों की हुकूमत को तस्लीम नहीं करते। लेकिन इस वक्त तो मामला एक लार्जर एनिमी से है, जो एक्सटर्नल एनिमी है इंडिया। इसके खिलाफ ये कितना मुश्किल था अडयाला जेल में, अगर आज मुलाकात का एक्सेस हो जाता तो तहरीक इंसाफ का शायद मैसेज इससे बढ़कर आता इंडिया के खिलाफ। जी बहुत शुक्रिया जी। मैंने फैसल चौधरी साहब की गुफ्तगू बड़े तहम्मुल से और सुकून से सुनी है, और वो मुझे उस पर याद आ गया कि एक दफ़ा जो है आफ्ताब सुल्तान जो है वो एसपी हुआ करते थे गुजरांवाला में, और चूंकि वो जो है नस्रुल्लाह दरिशक के रिश्ते में साले लगते थे, तो नस्रुल्लाह दरिशक मिनिस्टर थे, तो मंजूर भट्टू ने नस्रुल्लाह दरिशक से कहा कि जी वो आपके साले एसपी गुजरांवाला लगे हुए हैं, और उन्होंने पीपल्स पार्टी की एमपीए पे पर्चा दे दिया है, और सुबह बेनज़ीर भुट्टो गुजरांवाला आ रही हैं, तो बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट जाएगा। तो इनके कहें कि आज पर्चा ना दें, किसी और दिन पर्चा दे दीजिएगा इस पर। उस पर आफ्ताब सुल्तान ने कहा जी इनसे कहें चोरी भी किसी और दिन कर लेते, मैंने एमपी पे चोरी का पर्चा दिया। तो बात ये कि अगर कोई शख्स किसी जुर्म में मुलव्विस है या कोई जुर्म कर रहा है, मुझे नहीं पता बैकग्राउंड का, तो ज़ाहिर है पुलिस ने उसकी कार्रवाई की होगी। कभी भी स्टेट लेवल के ऊपर कोई पॉलिसी नहीं दी गई होगी, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से नहीं दी गई होगी, इंटेलिजेंस एजेंसीज की तरफ से नहीं दी गई होगी। लामहला ज़ाहिर है प्रोसिक्यूशन लंबी चली आ रही है। 9 में ये कुछ मुकदमात हैं, कुछ 780 के मुकदमात हैं, कुछ इन्होंने शाहराहों पर हमले किए हुए हैं, तो उसमें ज़ाहिर है उसकी गिरफ्तारी हुई होगी। और वो ज़ाहिर है कोई प्लान नहीं किया गया कि इस दिन ये गिरफ्तारी की जाए, जबकि गिरफ्तारी आज से 2 हफ्ते पहले भी हो सकती थी, 2 हफ्ते बाद भी हो सकती थी। पुलिस का एक निज़ाम है, मुरवजा रूटीन में एक चीज़ हुई होगी। अब मेरे भाई फैसल चौधरी साहब ये कह रहे थे कि हम जो है बिल्कुल इस मुल्क के साथ हैं, अपने इदारों का जिक्र उन्होंने किया नहीं किया, लेकिन उन्होंने कहा इस हुकूमत के हम साथ नहीं हैं। जिस हुकूमत की लेजिटिमेसी को ही नहीं आप मानने को तैयार, या आप कहते हैं हुकूमत के साथ ही नहीं, फिर उस हुकूमत से शिकवा किस चीज़ का कर रहे हैं आप कि हमें आज मिलने देते, तो तब होता ना कि बड़ा दिल कर कह रहे होते कि जी हमारा बड़ा इख्तलाफ था इस हुकूमत से, हमारा फॉर्म 47 का नैरेटिव अपनी जगह पर, बाकी हुकूमत के हवाले से हमारी ग्रीवेंसेस अपनी जगह पर, लेकिन चूंकि अब हमारा मामला भारत से मुतालिक आया और भारत के तमाम मामले को हुकूमत पाकिस्तान डील कर रही है, तो इस हुकूमत पाकिस्तान की लेजिटिमेसी पर, इस हुकूमत पाकिस्तान के मैंडेट पे हम इस वक्त कोई बात नहीं करेंगे कि हमारा क्लिप उठाकर भारतीय चैनल्स चला रहे हो और वो ये कहें कि इस हुकूमत को तो इनके मुल्क में कोई नहीं मानता, तो हमसे क्या बात करेंगे, सिंताज का मुकदमा लड़ेंगे। तो हम अपना तमाशा दुनिया को खुद दिखाते हैं। यानी जब आप किसी पे एक उंगली उठाते हैं तो 4 उंगलियां आपकी तरफ होती हैं। अगर आप ये कह रहे हैं कि हम इस हुकूमत को ही नहीं मानते, बाकी हम साथ हैं सबके, फिर आप इस हुकूमत से शिकवा क्यों कर रहे हैं? या डयाला में ये हो गया, ये चीजें देखिए दोनों तरफ से बड़े दिल करना पड़ते हैं। और मैं समझता हूँ, मैं जो कि हुकूमत में हूँ, सबसे बड़ा दिल हुकूमत करती है, हुकूमत सब्र का मुजाहरा करती है, हुकूमत जो है एक बुर्दबारी का मुजाहरा करती है। लेकिन अपोजिशन की जमातों का भी फर्ज बनता है कि आपका जो है टोटल सियासत बानी तहरीक इंसाफ की रिहाई से शुरू होती है, रिहाई पे खत्म होती है। जब आपसे बात कर दें तो आप कहते हैं नहीं, बानी कहते हैं मेरी तो स्ट्रगल है फॉर सिविल सुपरमेसी, मेरी स्ट्रगल तो है रूल ऑफ लॉ, मेरी स्ट्रगल तो है डेमोक्रेसी। इस पे हम बात करते हैं, इस पे हम बात करते हैं कि टोटल स्ट्रगल जो है घुमा फिर आकर वही बात होती है कि जी किसी भी तरीके से बानी को आप प्रोडक्शन ऑर्डर जारी कर दें, पार्लियामेंट में ले आएं। अगर भारत का इशू भी आ गया तो आप कह रहे हैं कि जी उनको जो है आप कम से कम आज मुलाकात करने देते भी, इतना बड़ा दिल बानी भी कर ले ना, वो कह दें कि जी मेरी हद तक मामलात को जरा कुछ होल्ड कर लें, इस तरह हुकूमत पाकिस्तान के साथ खड़े हो। इस पे मुज़फ़्फ़र रहमान साहब, इस पे मैं आता हूं कि ये क्या वाकई तहरीक इंसाफ ये ट्रेड करना चाहती है कि एक ऐसे मौके पर इसको यूटिलाइज करते हुए इमरान खान के लिए कोई रास्ता निकाले। लेकिन आज आपकी जो गुफ्तगू है उससे एक इत्मीनान ज़ाहिर है कि हुआ होगा बहुत से पाकिस्तानियों को, क्योंकि जब हम ख्वाजा आसिफ साहब की बात सुन रहे हैं हमें तो लग रहा है कि अलर्ट लेवल या ख़तरा इस कदर बढ़ गया है कि अगले 2, 3 या 4 दिन में इंडिया की तरफ से पाकिस्तान पर हमला हो सकता है। लेकिन अब क्योंकि हमारी तरफ देख रहे हैं कि हुकूमत भी पॉलिटिक्स भरपूर तरीके से कर रही है और अपोजिशन भी भरपूर तरीके से, तो शायद अलार्म उतना ज़्यादा नहीं है, ख़तरा उतना ज़्यादा नहीं है जैसा मीडिया पे पोर्ट्रे हो रहा है। एम आई राइट? देखिए बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन जाहिर है जब आपका एक रिवायती हरीफ हो और इस किस्म के बयानात आ रहे हों, तो ज़ाहिर है यानी हर किसी का नुक्ता नज़र मुख्तलिफ होता है, हर वज़ीर का उस मालूमात को, उन थ्रेड्स को एवेल्यूएट करने का एक डिफरेंट स्टाइल होता है। मेरा स्टाइल ज़रा डिफरेंट है। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान एक हकीकत नाकाबिल तरदीद है, एक न्यूक्लियर स्टेट है, और भारत को पता है कि वो शीशे के घर में बैठकर हम पर पत्थर नहीं मार सकता। अगर हम पर एक उंगली उठाएगा तो 4 उंगलियां उसकी अपनी तरफ भी होंगी। तो ज़ाहिर है हमारी अपनी मुसल्लह अफवाज इतनी ट्रेंड हैं, हमारी एयर फोर्स तमाम टारगेट सेट किए हुए हैं हमने, और इस वक्त हमारी मुकम्मल तैयारी मौजूद है
لیکن پاکستان 100 میں سے آپ 99 دفعہ پوچھیں گے، میں یہی کہوں گا کہ ہم امن کے دائی ہیں، امن کے خواہ ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ مسئلہ امن سے حل ہو، جو بھی چیزیں بات چیت کریں، لیکن اگر صحیح 100ویں دفعہ بھارت چاہے گا کہ اس نے حملہ ہی کرنا ہے، تو پھر پہلے بھی اس نے بڑی کوشش کی ہے، تو حملہ کر کر دیکھ لے، جواب کا پتہ چل جائے گا، اس کو سمجھ آ جائے گی پھر کہ اس کے رسپانس ڈیمز ہوگا کتنے اور محفوظ رہتے بھرپور ہیں، ہوگا۔ اس کے دارالحکومت کتنے محفوظ رہتے ہیں۔ میں آپ کے پاس واپس آتا ہوں۔ نقوی صاحب، پہلے تو میں آپ کو جو ہے آج ڈی جی ISPR نے بھی جو جس طریقے سے پریس کانفرنس کی ہے جی اور پاکستان میں بھارت کی جو دراندازی ہے، مداخلت ہے، اور پاکستان میں منظم دہشت گردی کرنے کی منصوبہ بندی کا جو نیٹ ورک پکڑا ہے، جیلم سے جو شخص گرفتار ہوا، اس سے ڈرون بھی برآمد ہوا، موبائل کا سارا ریکارڈ، بھارت سے کمیونیکیشن، باقی چیزیں، وہ ساری چیزیں تو ظاہر ہے دنیا کو ہم بھیج بھی رہے ہیں۔ اب دنیا کو مزید بھی آج کی اس پریس کانفرنس کے بعد دکھائیں گے کہ بھارت کس طریقے سے پاکستان، بالخصوص بلوچستان کے اندر دہشت گردی کے واقعوں میں ملوث ہے، اور ہمارے پاس جو ہے انڈینائبل ایویڈنس سامنے آئے ہیں، جو کہ آج ڈی جی ISPR نے میڈیا کو بھی دکھائے ہیں۔ اب ہم ظاہر دنیا کے ڈپلومیٹس کو بھی اس کو بھیجیں گے، لیکن آج سے پہلے جو حکومت نے کیا وہ میں آپ کے گوش گزار ضرور کروں گا۔ دیکھیں، آپ نے دیکھا کہ PMA کاکول میں جب پرائم منسٹر صاحب گئے، تو جب انہوں نے وہاں پر خطاب کیا تو دنیا کے تمام سفیبل کے ممالک کے ایمبیسڈرز موجود تھے، اور وہاں ان کی تقریر کا اگر آپ دیکھیں تو تقریر ان کی 2 حصوں پہ مشتمل تھی۔ پہلے حصے میں انہوں نے اپنے ٹروپس کا حوصلہ بڑھایا، بھارت کی جو دہشت گردی میں ملوث ہونے کی جو شواہد ہیں، اور بھارت کو انہوں نے جس طریقے سے آڑے ہاتھوں لیا، جبکہ دوسرے حصے کے اندر انہوں نے پوری دنیا کے ڈپلومیٹس کے سامنے بتایا کہ بھارت جو نیریٹو بنا رہا ہے کہ ہم دہشت گردی میں انوالو ہیں، دہشت گردی میں ملوث ہیں، ہم اس کی نیوٹرل تحقیقات کرنے کو تیار ہیں۔ اس لیکن اب بات یہ کرنے سائڈ سے بائی سائڈ بھارت کا تنقید جو ہو رہی ہے کہ لیٹ آپ می کی جماعت کے اصل میں تو رہنما یا لیڈر میں جس اس کو کو مکمل نون کر رہا لیگ ہوں، میں اس کو سمجھتی ہے۔ مکمل کر لوں، پھر آپ اپنا کراس کوشچن بھی کر لیجیے گا، میں بات صرف 1 منٹ میں مکمل کر جی لیتا ہوں۔ تو آپ نے دیکھا کہ بھارت کا بیانیہ زمین بوس ہوا۔ اب پوری دنیا کو ایک میسج گیا ہے کہ جو لوگ ملوث ہوتے ہیں کسی بھی واقعے میں، کیا وہ نیوٹرل تحقیقات کی بات کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ چین ہمارا بڑا قریبی دوست ہے، گلف ممالک میں سعودی عربیہ، UAE ہے، ٹرکی ہے، ان سارے ممالک کو پاکستان نہ صرف آن بورڈ لے رہے ہیں بلکہ ڈوزرز کے ذریعے ہم تمام معلومات بھی ان سے شیئر کر رہے ہیں، اور آف اینڈ آن مسلسل ان سے روابط بھی ہو رہے ہیں۔ پرائم منسٹر صاحب خود بھی بات کر رہے ہیں، بہت سارے ہیڈ آف اسٹیٹ سے، صحیح بہت چیزیں میڈیا پہ سامنے نہیں آتی، لیکن ظاہر ہے ہمیں اس چیز کا احساس ہے کہ بہترین سفارتکاری، بہترین ڈپلومیسی ہی اس صورتحال میں ہمارے لیے سپورٹو ہو سکتی ہے۔ تو حکومت اس کا پورا جو ہے فائدہ بھی اٹھا رہی ہے، اور پورا کام بھی صحیح۔ حکومت کی فیصل طرف سے چودھری ہو رہا صاحب پہ ہے۔ جانے سے پہلے حذیفہ رحمان صاحب کوئکلی یہ بھی بتا دیجیے گا، ایک تنقید ہو رہی ہے کہ مریم نواز صاحبہ، میاں محمد نواز شریف، ان کی طرف سے کیوں کوئی پیغام نہیں آ رہا؟ انڈیا کھلی جارحیت کر رہا ہے پاکستان کے حوالے سے، جس قسم کی میسیجنگ کی جا رہی ہے، جو جنگوازم، جو جنون ان کے سر پہ سوار ہے ایک جنگ کا، اس کا جواب 3 مرتبہ کے سابق وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب ان کی طرف سے نہیں دیا جا رہا۔ جی بہت شکریہ جی، میں 1 منٹ میں اسے کنکلوڈ کرتا ہوں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ڈپلومیٹک ریلیشن شپ میں جو بھی چیز ہوتی ہے آپ ریسیپروکیٹ کرتے ہیں۔ بھارت کے وزیر داخلہ، وزیر دفاع نے جو زبان استعمال کی، جس طریقے سے نام لیا، ہمارے وزیر داخلہ اور وزیر دفاع نے وہی لوٹا دیا۔ وزیر اعظم صاحب نے مودی کا نام نہیں لیا، چونکہ مودی نے اپنی ایون کے تقریر کے اندر بھی PM کا نام نہیں لیا۔ انہوں نے بھارت کا ذکر کیا، انہوں نے پاکستان کا ذکر کیا، تو ظاہر ہے آپ نے یہ اس چیز کو بھی ملحوظ خاطر رکھنا ہوتا ہے۔ مریم نواز صاحب ایک صوبے کی وزیر اعلیٰ ہیں، مجھے آپ یہ بتائیں کیا بھارت کے وزیر اعلیٰ پنجاب نے کوئی بات کی ہے اس موضوع پر؟ مقصد کہنے کا یہ کہ جب ظاہر ہے مریم کے جو چچا ہیں وہ وزیر اعظم پاکستان ہے، ایک ایشو کو کنڈیم کر رہے ہیں اور مسلسل کر رہے ہیں، ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہم پوری دنیا کے سامنے کوئی ایسی غیر سنجیدہ بات کریں، پوری دنیا کے سامنے تماشا بنے۔ ٹی وی چینلز پر بیٹھ کر اگر بلاول بھٹو صاحب بھی وزیر خارجہ ہوتے تو ان کی یہ لب و لہجہ نہ ہوتا، وہ محدود بات کرتے ذرا اپنے منصب کے مطابق، اور اپنے جو ان کا کاؤنٹر پارٹ ہے اس کاؤنٹر پارٹ کی گفتگو کو مد نظر رکھ کر۔ ٹھیک ہے، اسی طریقے سے پوائنٹ مریم آف ویو آ نواز صاحبہ گیا ہوں یا میاں نواز شریف صاحب ہوں، جب موقع آئے گا، جب ضرورت ہوگی اس بات کی، تو میاں نواز شریف صاحب بھارت کے تصور سے بھی زیادہ آڑے ہاتھوں لیں گے، اور آپ کی بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس حوالے سے جو ایک تحفظات ہیں وہ ختم ہوں گے۔ پریکٹیکلی ظاہر ہے کہ آپ نے اپنا پوائنٹ آف ویو تو دے دیا۔ مریم نواز صاحبہ کو اگر انڈین پنجاب کے وزیر اعلیٰ نے کچھ نہیں کہا، مریم نواز صاحبہ کے صوبے میں گزرنے والے، انڈیا سے داخل ہونے والے 3 دریا خشک پڑے ہیں، 6% پانی آ رہا ہے اس وقت، راوی میں، ستلج میں، بیاس میں، اور باقی 3 دریا سندھ ہے، جہلم ہے، چناب ہے، اس کے پانی سے چھیڑ چھاڑ۔ تو مریم نواز صاحبہ کا صوبہ، وہاں کا کسان بہت متاثر ہو رہا ہے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے اوپر جواب نہیں دینا میں نہیں بنتا، سمجھتا، that's fine۔ میں یہ نہیں سمجھتا، میں یہ جو آپ میرے بھائی ہیں،
جو پاکستان میں پچھلے 15-20 سالوں میں غیر سنجیدہ سیاست شروع ہو چکی ہے، میں اس کو کنڈیم کر رہا ہوں. پاکستان میں کبھی یہ کام نہیں ہوا. مرکز کا کام ہوتا ہے، فورن پالیسی مرکز کا کام ہوتا ہے. اگر وزیر اعلیٰ پنجاب کے کوئی گریونسز ہیں تو وزیر خارجہ کا کام ہے پوری دنیا کو بتانا، نہ کہ وزیر اعلیٰ پنجاب یا وزیر اعلیٰ بلوچستان یا وزیر اعلیٰ سندھ خود سے چلنا شروع ہو جائے. پیپلز پارٹی ہماری ہمیشہ مخالف رہی، ہم نے اس کے خلاف سیاست بھی کی، لیکن آپ نے جب بھی دیکھا کہ فورن پالیسی سے متعلق دنیا کو جب بھی کوئی بات کرنی ہے تو مرکزی بات کرتا ہے.